اللَّهُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا. تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. جو حق میں امت جو حق میں امت کہ تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا. جو حق میں امت کہ تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا. عمر کی جرات پہ جاؤں قربان تھے کیسروں کے سر جن سے لرزا. عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا. عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا. نبی تو سائی سبھی ہے آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا. مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا. مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا. سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا. مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا. میں لج پالا دے لڑ لگیا میں لج پالا دے لڑ لگیا. میرے تو غم پرے رہن دے میں لج پالا دے لڑ لگیا. میرے تو غم پرے رہن دے میں لج پالا دے لڑ لگیا. میرے تو غم پرے رہن دے میری آسا امیداں دے میری آسا امیداں دے. صدا بوٹے ہرے رہن دے کدی وی لوڑ نہیں پیندی مینوں در در تو منگنے دی. کدی وی لوڑ نہیں پیندی مینوں در در تو جاوڑ دی. میں لج پالا دا منگتا ہاں میں لج پالا دا منگتا ہاں. میرے پلے بھرے رہن دے میں لج پالا دا منگتا ہاں.
मेरे पल्ले भरे रह दे, मेरी आसा उम्मीद दे। रंगते कितनी चढ़ी रंग तुम्हारा लेकर, क्या से क्या हो गए हम नाम तुम्हारा लेकर। दुनिया सलाम करती है, हैरत की बात है, मैं कुछ नहीं हूँ बस तेरी निस्बत की बात है। कदी भी लौड़ नहीं पैदी मैनू दर दर तो जावण दी, कदी भी लौड़ नहीं पैदी मैनू दर दर तो जावण दी। मैं लज पाला दमगता हा, मैं लज पाला दमगता हा, मेरे पल्ले भरे रह दे। मैं लज पाला दमगता हा, मेरे पल्ले भरे रह दे। तेरी राह में जा दिए जा रहा हूँ, तेरी राह में जा दिए जा रहा हूँ। यूं जीने कसामा, यूं जीने कसामा किए जा रहा हूँ, तेरी राह हमें जा दिए। उसने कहा दो दिरहम या दो दिनार। नबी पाक अलैहि सल्लतु वसल्लम ने कहा ठीक है, ये हमें पसंद आ गया, हम तेरे पैसे ले आते। तो जो वक्त दिया था हुजूर, उस वक्त से पहले हुजूर आने ही वाले थे, इतने में एक और खरीदार आ गया उसके पास। वो कहने लगा कि तवज्जो है आपकी, वो कहने लगा कि ये घोड़ा मुझे देते हो। तो उसने कहा मैं ये बेच चुका हूं। तो उसने कहा कितने का बेचा है? कहते हैं दो दिरहम या दो दिनार का किसी को। बोले उसके मैं तुझे पांच देता हूं, मुझे दे दे। पहले ही यहूदी था बेगैरत, उसको लालच आ गई, उसने वो सौदा दूसरे के साथ करना चाहा। इतने में नबी पाक अलैहि सलाम तशरीफ लिया, हुजूर अपने वक्त से पहले तशरीफ लिया। हुजूर ने फरमाया ये तूने क्या किया, तेरा मेरा सौदा हुआ था, ये तूने क्या किया, ये दूसरे को दे दिया। तो कहने लगा कि मैं आपका मेरा कब सौदा हुआ, कोई सौदा नहीं हुआ, कोई गवाह है आपके पास? बस जब गवाह का कहा तो हुजूर खामोश हो गए। जब खामोश हुए तो पीछे से हजरत खुजैमा रजी अल्लाह तआला ने आवाज दी, कहा मैं गवाही देता हूं जो हुजूर कह रहे हैं वही सच है, वही सौदा हुआ है, तू झूठ बोल रहा है। उसने कहा गवाह आ गया, वो घोड़ा हुजूर को मिल गया, लोग जमा हुए थे वो चले गए। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हजरत खुजैमा से कहा कि खुजैमा जब मेरा और उसका सौदा हुआ था तो कोई गवाह नहीं था, तुमने गवाही क्यों दी? तो हजरत खुजैमा के जुमले सुनिए, वो कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लम, हुजूर ये तो एक घोड़ा है, हुजूर आपके कहने पे हमने अल्लाह को माना है, हुजूर देखा थोड़ी था, आपकी जुबान पर एतबार, आप जो कहते हैं सच कहते हैं। हुजूर इतना खुश हुए, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हर मसले के लिए दो गवाहों की जरूरत होती है, लेकिन जहां मेरा खुजैमा होगा ना वहां इसकी एक की गवाही दो के बराबर ली जाएगी। शायर कहते हैं तेरी राह में जा दिए जा रहा हूं, नहीं जानता कुफ्र ईमान क्या है, नहीं जानता कुफ्र ईमान क्या है, जो तुम कह रहे हो, जो तुम कह रहे हो वो किए जा रहा हूँ, जो तुम कह रहे हो वो किए जा रहा हूँ, तेरी राह हमें जा दिए जा रहा हूँ, तेरी राह हमें जा दिए जा रहा हूँ। जो मांगा है मैंने, जो मांगा है मैंने वो तुमने दिया है, जो मांगा है मैंने
تم نے دیا ہے میں صدقہ زہرا میں صدقہ زہرا لیے جا رہا ہوں میں صدقہ زہرا لیے جا رہا ہوں تیری راہ ہمیں جا دیے جا رہا سبحان اللہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی وہ ہاشمی مگی مدنی الادبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے کہا وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے مرحبا آج چلیں گے شہ ابرار کے پاس
انشاءاللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس. میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا, میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا. ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس. نیکیاں ہوتی ہے سرکار نیکوں کا کے پاس. پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں بدکار کے پاس. ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس. مرحبا آج چلیں گے شہ ابرار کے پاس. اور آخر میں کلام اعلی حضرت کے کچھ اشعار پیش کرتا ہوں. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمدا تیرا, ہو جو حاتم کو میسر یہ نزادہ تیرا. کیا اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا, وہاں کیا جو دو کرم ہے شہ بطحا تیرا.
غلامی ہی خدا کا جانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے والے تیری شوکت کاؤلو کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریدہ کے در کا غلام ہوں کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال یہی طفلی و جوانی کے بیتائے مہوسال اب بڑھاپے میں خدا را نہ ہمیں در سے نٹال تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر تے نٹال جھڑکی آنکھا اے کہاں چھوڑے کے صدقہ تیرا سنتا ہی نہیں مانگنے والا